بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی بات کر رہے تھے فلاحی ورکر بابا عنایت علی صاحب. بابا جی دی عمر 86 سال ہے تو ملک واسطے بڑا درد رکھتے ہیں، تو اج انہوں نے سوال کر رہے ہیں. بابا جی ملک چ سودی نظام کیویں ختم ہو سکے گا؟ سود نو اگر ختم کرنا ہے تو مینو اپنے آپ نو بازار اور امن واسطے سوچنا پڑے. جی بابا سارے ملک تو میں دسا کہڑی چیز آج حیدرآباد پڑ رہا جی اتنے گیس مطلب نکلی آ گیس نکل آیا نہ تیل نکل آیا ذخیرہ ذخیرہ سارے ملک کے بچ میں دسا کہ جنت کا اہم ٹکڑا سارا سارے ملک کے چار قسم کے مطلب موسم نے دنیا کے بچ الخبر کے چار قسم کے موسم ہے سعودی عرب باقی نہیں. لیکن میں سعودی عرب رہ گیا مجھے پتا ہے کہ الخبر کے بچ اور پاکستان کے بچ کوئی فرق نہیں موسم کے بچ وہ گرم کپڑا ہے تو پیسہ وہ ہو سکے. جی جی اچھا نمبر ایک کہ سود نو ختم کرنے واسطے تمہیں جہی بھی چیز آئی ہے کہڑی مطلب تاریا پینشن ختم کر دو ایک سال واسطے جو کاروبار آ گیا ایک سال واسطے بند کیا ترقی نہیں ہوئی کیا سڑکیں بند کر دو سڑکیں لوگ دنیا نہیں چل سک چل سکتی انہیں سڑکیں نہیں چل سکتے کیوں ایک سال واسطے کر رہے ایک سال کے بچ قرضہ معاف ہو سکتا سڑک لگ سک کیوں لیکن بندے ہو انسان ہو چاہے اسی انسان سارے سارے کو انسانوں والی طاقت ہی نہیں ہے. بابا جی یہ سودی نظام جن بینکنگ کہندے نے مفتیاں دا فتوی نے کہ اے سود نہیں اے اسلامی بینکنگ ہے. مفتی فتوی دے سکتا لیکن انہاں کول اپنا بزنس کوئی اے اسلامی بینکنگ نہیں صرف اسلامی بینکنگ دے وچ سود ہے. جی سود میں نہ ہارو کہ نہیں اللہ تعالی دے خود کیا آپ سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کا قول ہے کہ ملاوٹ کرنے والا ہم میں سے نہیں نہیں بالکل لیکن سب تو زیادہ سارے قلم کے بچ ملاوٹ ہے. یہ پوچھو کسی مرد مختار سے قلم سے چلتی ہے تلوار سے لیکن یہ پوچھو کسی مرد مختار سے آج کل زبان سے چلتی ہے تلوار. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ سودی نظام ختم ہو سکتا ہے؟ یہ کرنا چاہے تو ہو سکتا ہے یہ کرنا نہیں چاہتا. یہ حکومت تو کہتی اسلامی جمہوریہ پاکستان پھر سود یہاں کیسے آ گیا؟ سود کی جتنی بڑی سزا ہے وہ آپ کو تو پتہ ہے. اللہ تعالیٰ نے خود فرمایا کہ سود لینا اور دینا اللہ تعالیٰ کے ساتھ کھلم کھلا جنگ ہے. جی جی جب آپ اللہ تعالیٰ کے ساتھ جنگ کر رہے ہیں تو اور کس طرح اللہ تعالیٰ نے خود فرمایا کہ یہ اللہ تعالیٰ نے دوسرا ایک اور ہے یہ مجھے تصدیق نہیں کر سکتا کہ اللہ تعالیٰ نے یہ بھی فرمایا اگر اللہ تعالیٰ کے بعد اگر کسی کو سجدہ کرنے کی حکم ہوتا تو اپنے بیوی اپنے خاوند کو سجدہ کرتے کیونکہ اس کا مزاج دکھتا. جی جی آج کل ہماری بیویاں کیا کر رہی ہیں ڈراموں میں کیا چاہ رہے ہیں ڈراموں میں نکاح ہوتا ہے کیا طلاق ہوتی ہے جب تک طلاق نہیں ہوگی اس کا نکاح نہیں ہوگا نکاح کے اوپر نکاح ہوتا ہے. جی آج کل ہمارے جو بھی عالم دین ہے ایک جگہ بیٹھا تھا میں نے اپنے نکاح کے بارے میں اس نے کہا جی میں نے ایک مولوی کو 5000 روپیہ دیا جی اس نے میری بیٹی کے لیے مطلب حق میں لکھ دیا 10-50 ہزار روپیہ اور اس کے نام 5 مکان لکھ دیے 10000 روپیہ جیب خرچ لے. یہ تو ہمارا نظام عالم دین کا یہ حال کہ ہم رشوت لیتے ہیں اور جو مرضی لکھ دیتے ہیں. میں نے اپنے بچوں کا مطلب شادی کیا ہے میں نے اپنا کھانا پوری کھانا خالی نہیں چھوڑا کیونکہ اس میں جو مرضی عالم دین بعد میں دے دی. تو بابا جی آپ تسی یہ دسنا چاہتے جی کہ اتنے عالم دین بھی کرپشن کرن تو باز نہیں آؤں؟ نہیں نہیں سب تو زیادہ ہے ہی عالم دین دے وچ تے اے جڑے سیاستدان ہیں سیاستدان کس طرح ملک دا سوچ سکتے ہیں اپنی وہ ساری پراپرٹی ساری جائیداد تے باہر لے جا رہے ہیں یار باہر لے جان کے باہر لب رکھ لیں. جی باہر لے جانی ہے لیکن جو میں مرا گا باہر میری میت پاکستان آئے گی سید سر زمین سے کسی کی باہر دفن ہوئی ہے؟ نہیں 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 تو جائیداد کے دفن قانون دے 70 اونٹ ہونا دیا خزانہ چک رہی لیکن تو 70 اونٹ خزانہ کہہ دیں چک سا جی لیکن قانون دے جلے نے 70 اونٹ چلیا وہ دیا چابیا کا خزانہ ہر ایک چابی 17 خزانہ نو لگ گئی مطلب یہ دولت اسی قانون دی یہاں تو دولت ہی کوئی نہیں ہے یہ اپنے آپ کو بڑا شیٹ سمجھ رہے کہ ہاں یہ شیٹ ہے لیکن یہ فقیر دے
ہمارے ووٹوں سے یہ امیر بنتا ہے، کسی نے ووٹ کا سہارا لیا، کسی نے ٹانگ باندھ کا سہارا لیا، کسی نے ہاتھ باندھ کا، سب بھیک مانگنے والے فقیر ہیں، کوئی بھی ان میں شوق نہیں۔ بہت شکریہ۔